अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में आप साथ जो दरूद इब्राहिमी का वाक़या शेयर करने वाली हूँ, इससे ना सिर्फ हमें ये पता लगेगा कि जो लोग सुस्त काहिल हैं उनका सफ़र जो है वो दरूद इब्राहिमी से जब जुड़ा तो क्या हुआ, और उनको जिन लोगों को कोई काम आता ही नहीं है करना, सुस्त काहिल नहीं है वो, लेकिन जिनको कोई काम ही नहीं करना आता और उनको है कि माशरे में उनको जीना भी है, अपनी कोई कह लें कि आपको अपने कोई फाइनेंशियल हालात भी अच्छे करने हैं तो अब काम ही नहीं आता, क्या करे बंदा। तो इन सारी सिचुएशंस के लिए आज मैं जो आपको वाक़या सुनाने वाली हूँ आपको ज़रूर मोटिवेट करेगा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल से। तो वाक़या शुरू करते हैं। वाक़या कुछ यूँ है कि एक बहन कहती हैं कि मेरे साथ ये मामला रहा कि मेरी फैमिली ने मुझे कभी भी फोर्स नहीं किया कि मैं कोई डॉक्टर बनूं, इंजीनियर बनूं, और यहाँ तक कि बस एक इजी अल्हम्दुलिल्लाह उनको अल्लाह ताला ने लाइफ दी। यहाँ तक कि मामला कुछ यूँ हुआ, उस इजीनेस में कहती हैं मुझे कॉलेज यूनिवर्सिटी तो भेजा गया, इन बातों में तो था कि हाँ यूनिवर्सिटी कॉलेज भेजना है इसको, स्कूल वगैरह की पढ़ाई हर चीज़ में, लेकिन कभी फोर्स नहीं किया गया कि तुम टॉपर बनो या कुछ बनो। अल्लाह के फजल से कहती हैं अल्लाह ताला ने ऐसी मदद की कि खुद ही खुद ही अच्छे मार्क्स आना शुरू हो गए, हर चीज़ में अल्लाह ताला ने मदद की। और ये हैरान रहती हैं तब भी कि मेरी इतनी मेहनत तो होती नहीं है, पता नहीं कैसे सब कुछ हो जाता है। तो अल्लाह ताला इनसे मेहनत भी करवा देते थे। आहिस्ता आहिस्ता इनका ताल्लुक दरूद इब्राहिमी से जुड़ा, तो इनको जब दरूद इब्राहिमी की अहमियत का सबसे पहले मालूम हुआ तो इन्होंने कहा कि मुझे तो दरूद इब्राहिमी 100 मरतबा पढ़ने में तकरीबन घंटे के करीब लग जाता था, जो कि बहुत बड़ा टाइम था, और मैं उस तरह करते करते 1000 मरतबा ख़त्म नहीं कर सकती थी। तो इस सारी सिचुएशन में बस इन्होंने दिल में बस इरादा रखा कि अल्लाह आपने मेरी मदद करनी है। ये कहती है मेरी नेचर कुछ ऐसी है कि मेरे पास जब तक मसले का हल मेरे पास ना आ जाए तब तक मैं बेचैन रहती हूँ, लेकिन क्योंकि मुझे इतना हार्डवर्क करना भी पसंद नहीं है, ना मैं चाहती हूँ कि मैं इतनी मेहनत मशक्क़त करके गधे की तरह काम करती रहूँ, तो दरूद इब्राहिमी 1000 पढ़ना एक बहुत बड़ा टास्क था जो कि समझ ही नहीं आ रहा था कि कैसे हो। लेकिन अल्लाह ताला से मदद ली, अल्लाह ताला ने नीयत देखी, और कहती है इतना ही आसान था कि हम इस चीज़ को सोचते हैं कि बहुत मुश्किल है कि हम अल्लाह से दुआ करेंगे हमारी दुआएं कबूल होंगी नहीं होंगी। तो कहती हैं मेरे लिए इतना आसान था कि मैंने अल्लाह ताला से बस नियत करी कि अल्लाह मुझे पढ़ना है, और कैसे पढ़ा गया, कैसे अल्लाह ने मदद की, खुद ब खुद ही बस होंठों पे दरूद इब्राहिमी पढ़ना ये शुरू हो गई, चल पड़ा इनके होंठों पर, और अल्हम्दुलिल्लाह आज 1000 दरूद इब्राहिमी पढ़ती हैं। लेकिन कहती हैं कि मेरी सुस्ती और मेरी थॉट्स थी, इतनी सुस्त नहीं थी है कि बिल्कुल ही एक इंसान जो है ना वो लेटा रहता है, सोया रहता है, ऐसा कुछ मामला नहीं था। लेकिन कहती है कुछ प्रोडक्टिव करना जिससे मेरे कोई मामलात, हालात, फाइनेंशियल हालात कुछ बेहतर हों, वो सब चीज़ें मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी मैं क्या करूँ। मैं उस गधे की तरह थी जिसको अगर लगा दिया किसी काम में तो किसी ने लगा दिया तो मैं करती रहूँगी, और वो भी बस काम बस ठीक है हो गया, चलो हो गया, बस ठीक है सर से उतारो इस काम को, लेकिन कर देती थी इतना कि वो एवरेज काम हो जाए, अच्छा हो जाता था किस्मत से तो अच्छी बात है, लेकिन उसे टॉप नॉच करने की कहती है मेरी कोई मेरी इंटेंशन नहीं होती थी। बस मुझे था कि काम बेहतर हो जाए, ये भी नहीं था कि किसी का काम ख़राब कर देना है, लेकिन काम बस बेहतर हो जाए। तो कहती हैं कि बहुत सारी बीच में नौकरियां आई ऐसी जिसके अंदर इन्होंने टीचिंग भी की और एक जो है वो फर्म वगैरह के साथ भी इन्होंने काम किया। तो कहती हैं उन सब में बस यही था, मुझे बस कह देते थे कि कर लो, मैं खुद से सोचना नहीं चाहती थी, क्योंकि मैं अपनी मेरी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जिनकी मैं सोच रही थी। मुझे फैंटेसी में रहना पसंद था, मुझे रियलिटी में रहना पसंद नहीं था। तो रियलिटी से दूर कहती है मुझे ज़िंदगी जीना पसंद थी, क्योंकि रियलिटी कहीं मेरे अकॉर्डिंग होती नहीं थी और मुझे वो चीज़ पसंद नहीं आती थी। तो कहती है इसी तरह बस चीज़ें चलती चली गई, और मुझे अल्लाह ताला ने उस फैंटेसी में कहीं ना कहीं रखा भी, लेकिन कैसे मेरे काम हो जाते थे मुझे नहीं पता। फिर इसके बाद इन्होंने एक जगह नौकरी की, वहाँ पे कहती हैं कुछ ऐसे काम थे जो मुझे आते ही नहीं थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बस मैं कहती थी या अल्लाह मुझे नहीं पता ये कैसे करना, बस करवा दें। थोड़ा सा तो पता था कि हाँ ठीक है ये काम किससे रिलेटेड है, लेकिन उसको करना प्रॉपर तरीके से कैसे है ये सब अल्लाह से मदद लेती थी। और कहती बस वो दुआ मांगना इतनी जल्दी पूरी होती थी कि समझ से बाहर था कि कैसे हो रहा था सब कुछ, कैसे ज़िंदगी चल रही थी, कैसे आसानियाँ हो रही थी, कैसे अल्लाह ताला उनको कामयाबी की सीढ़ी पर भी चढ़ा रहे थे, इनको पता ही नहीं चल रहा था। तो कहती है कि ये जो सारा कर्म हुआ
یہ درود ابراہیمی کی وجہ سے ہوا، اور اس سے بھی پہلے اس یقین کے ساتھ ہوا کہ اللہ تعالیٰ ہیں جو مجھے لک آفٹر کریں گے، جس کی وہ کہتے ہیں نا آپ کو باتیں بعد میں سمجھ آتی ہیں، تو وہ کہتے ہیں مجھے اب سمجھ آتا ہے کہ اچھا شروع سے لے کے ازل سے، جب کہ میرا ازل جب سے تھا، میں پیدا ہوئی، ساری زندگی وہ تو اللہ ہی سنبھالتا ہے، ماں باپ بنائے، رشتہ دار، بہن بھائی، لیکن جب انسان کافی موڑ پر اکیلا ہوتا ہے، اس کے بہن بھائی، اس کے ماں باپ اس کے اس طرح ساتھ نہیں ہوتے، جہاں وہ اکثر سوچتا ہے کہ اچھا یہاں ہوں گے، ہر جگہ اس کو سپورٹ نہیں مل سکتی، چاہ کے بھی نہیں مل سکتی۔ آپ ایک چھوٹا بچہ سوچ لیں، اسکول سے بھیج دیتے جب ہم اس کو، تو وہاں اس کا پیرنٹس کا تعلق منقطع ہو جاتا ہے۔ اب وہاں جو بھی ہو رہا ہے، اس کی ٹیچر اس کو کیسے ٹریٹ کر رہی ہے، ہر چیز، وہ اسکول سے گھر آئے گا تو وہ بچہ یا بچی بتائیں گے نا کہ میرے ساتھ یہ ہوا، اور کچھ بچے تو اتنے شائع ہیں وہ بتاتے بھی نہیں ہیں، ٹیچرز بتائیں تو بتائیں، یا کوئی بھی چیز جو ان کو اچھی لگ رہی ہو یا پریشان کر رہی ہو، اکثر بچے اپنے بیہیویئر سے شو کر دیتے ہیں۔ غرض کہنے کی بات یہ ہے کہ اس چھوٹے بچے کا بھی آپ ساتھ اس ٹائم تک کوئی آپ کا اس پہ زور نہیں چل رہا ہوتا کہ آپ اس کی مدد کر سکیں، تو پھر بڑے ہوتے ساتھ ساتھ تو ہمیں ویسے ریلائز ہو جاتا ہے اچھا رسپانسبلٹیز ہیں، یہ ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، تو اس سارے میں کہتی ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی، بہت سارے کام کہتی ہیں ان کو آتے ہی نہیں تھے، وہ سب اللہ تعالیٰ نے ان کی ہیلپ کی۔ اس واقعے سے میں آپ سب کے ساتھ یہ صرف شیئر نہیں کرنا چاہتی کہ اللہ نے ان کی مدد کی، بے شک اللہ نے بہت سارے لوگوں کی مدد کی ہوگی اور کر بھی رہے ہیں، ہم سب اللہ کے محتاج ہیں، لیکن اس واقعے سے میں آپ کو شعور کی بات بتانا چاہ رہی ہوں کہ کیسے ان کو درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد معلوم پڑا کہ اللہ تعالیٰ تو میرے یہاں مدد کر رہے تھے، کہ جن چیزوں کو میں اتنا کامن سمجھ رہی تھی وہ عام ہوتی نہیں ہے چیزیں، جن چیزوں کو ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے یہ کامیابی مل گئی کوئی بات نہیں، کہتی یہ سمجھ ہی نہیں آیا کہ اچھا لوگوں کی نظر میں وہ اتنی بڑی چیز تھی جو میرے لیے کچھ بھی نہیں تھی، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ وہ اللہ نے مجھے عطا کیا ہے۔ شعور یہ ہے، یہ شعور نہیں ہے کہ آپ اپنے آپ کو کچھ سمجھ رہے ہیں، جہاں آپ نے اپنے آپ کو کچھ سمجھنا شروع کر دیا، میں لے آئے، وہاں آپ نے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال لیا، وہاں آپ نے خود کو برباد کر لیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا ہے نا کہ 3 چیزیں انسان کو ہلاک کر دیتی، جس میں سے ایک چیز یہی ہے کہ میں بہت بڑا ہوں، میری یہ چیز جو ہے یہ انسان کو کسی کھاتے میں نہیں رکھتی، وہ اس کا ڈاؤن فال شروع ہو جاتا ہے جہاں وہ میں شروع کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اپنے واقعے میں یہ بھی بتاتی ہیں کہ اکثر اوقات ان کو ہوتا ہے کہ اچھا یہ میں کام کر رہی ہوں تو یہ خراب ہو گیا، پھر اکثر ہم کہتے ہیں نا اچھا کسی نے ہائی ڈال دی، ہم اکثر اوقات کہتے ہیں کسی نے بول دیا تو خراب ہوگی چیز، تو کہتی میں نے اپنے آپ سے کہا کہ مجھ سے کام کروا کون رہا ہے؟ میرا رب۔ اصل میں تو میرے صرف باڈی یوز ہو رہی ہے کام کرنے کے لیے، وہ شعور، وہ عقل، وہ سب اللہ عطا کر رہا ہے مجھے کہ کیسے کرنا ہے میں نے یہ سب۔ تو کہتی پھر اگر اللہ کروا رہا ہے تو اللہ تعالیٰ تو ان سب چیزوں سے بری الذمہ ہے، اللہ تعالیٰ کے اوپر تو معاذ اللہ استغفر اللہ ہی نہیں لکھ سکتی، اللہ تعالیٰ کو تو کوئی نظر نہیں چھو سکتی، اللہ تعالیٰ ہی کروا رہے ہیں، تو پھر جب اللہ نے کرانا ہے تو ٹھیک ہے، اللہ مجھ سے اچھا کروائے گا۔ تو کہتے ہیں جب یہ چیز بھی ایڈ ہوئی تو معلوم پڑا کہ واقعی اس کے اندر تو اور بہت سارے رستے ان کے لیے کھلتے چلے گئے، اور وہ رستے کچھ ایسے کھلے کہ ہر چیز میں جو گھبراہٹ، ڈر، خوف، کہنا نہیں اللہ لے کے جا رہا ہے، اللہ کرے گا، پھر ہر چیز میں آپ اللہ تعالیٰ کو کے ساتھ اپنا ایسوسیشن شروع کر دیتے ہیں، اور یہ چیز ایک دم نہیں ہوتی، یہ بھی آہستہ آہستہ شروع ہوتی ہے چیز، کو ٹائم لگتا ہے۔ یہاں سے اس واقعے سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی نیا پار ہو جائے تو درود ابراہیمی کو اپنی لائف میں ایڈ کر لیں۔ سب سے بڑھ کے ایک اور بات میں یہ کہوں گی آپ کو، وہ جو لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ ہمیں درود ابراہیمی زیادہ بڑا نہیں پڑھا جا رہا، یہ نہیں، آپ درود ابراہیمی تھوڑا پڑھ لیں، کم کوشش کریں 313 تو پڑھیں، اگر یہ بھی نہیں پڑھا جا رہا تو دن میں ضرور 10 مرتبہ تو پڑھیں، پر پڑھیں ضرور۔ آپ کی خود ہی اللہ تعالیٰ ڈائریکشن چینج کرتے رہیں گے، آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی میں کہاں سے کہاں چلے گی، پھر جو وظائف آپ کی زندگی میں ایڈ ہونے اللہ تعالیٰ ایڈ کر دیں گے۔ میں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ اکثر اوقات ہم کہتے ہیں نا اچھا یہ اجازت سے نہیں پڑھنا، وہ اجازت سے نہیں پڑھنا، یا یہ سب چیزیں، تو وہ سب کیسے جو ہے درود ابراہیمی کی جرنی سے ایک بہن کی ہیلپ ہوئی، میں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے یہی دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں درود ابراہیمی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، مرتے دم تک صحیح تلفظ کے ساتھ اربوں خربوں دفعہ، اور اللہ تعالیٰ ہمیں مومن بنا کے اس دنیا سے اٹھائیں۔ اور سب سے بڑھ کے جو میں دعا مانگنا چاہتی ہوں وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نا ہمیں اس دنیا میں اپنی پہچان کروا کے، اپنے ساتھ ایک مضبوط تعلق بنا کے ہمیں اس دنیا سے اٹھوائیں، ہمیں پتہ ہو کہ ہم صرف ادھر کھانے پینے اور کہہ لیں کہ جھگڑوں میں اور شادیاں کرنے، بچے پالنے صرف نہیں آئے، ہم اللہ کو جاننے آئے ہیں، تو وہ چیز ایک ہماری ہیلپ ہو سکے۔ آمین۔ چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔